अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं क्यू न्यूज़। नए आईजी पंजाब की तकर्री के मामले पर पंजाब हुकूमत ने वफाकी हुकूमत को 3 नाम भिजवा दिए हैं। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की मंजूरी के बाद वफाकी हुकूमत को पैनल के नाम भिजवा दिए गए। फयाज अहमद दियो और एडिशनल आईजी हैं ये पुलिस। आमर जुल्फ़कार एडिशनल आईजी हैं ये भी पुलिस। और गुलाम महमूद डोगर एडिशनल आईजी हैं पुलिस ये भी। और इन तीनों के नाम जो हैं वो पंजाब हुकूमत ने वफाकी हुकूमत को भिजवाए हैं। और पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त में कहा गया है कि 3 में से किसी एक अफसर को पंजाब का सूबाई जो है पुलिस अफसर मुकर्रर किया जाए। आईजी पुलिस फैसल शाहकार खिदमात जारी रखने से माजर कर चुके हैं। उन्होंने भी इसरार किया है कि मैं अब पंजाब पुलिस का आईजी नहीं रहना चाहता। पंजाब काबीना भी साइना वजीराबाद में आईजी की कारकर्दगी के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी है। पंजाब की जानिब से आईजी की खिदमात वापस लेने के लिए वफाकी हुकूमत को लिखे के खत में उनके मतन के मुताबिक सूबाई काबीना आईजी पंजाब फैसल शाहकार की परफॉर्मेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी है। आईजी पंजाब की कारकर्दगी मायूस कुन होने की बिना पर वफाक में खिदमात वापस ली जाए। पंजाब फैसल शाहकार की कारकर्दगी 4 नवंबर को मायूस कुन रही। मतन के मुताबिक लॉन्ग मार्च के दौरान वजीराबाद सहना जो है वो गुजरा है, जो उसमें उनकी कारकर्दगी जो है बहुत ही मायूस कुन थी। तो जिसकी वजह से पंजाब हुकूमत ने 6 नवंबर को खिदमात वापस लेने के लिए वफाक को खत लिखा। आईजी पंजाब फैसल शाहकार ने खुद भी ओहदे से अलग होने का फैसला कर रखा है। तमाम सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन फैसल शाहकार की खिदमात वापस ले, जिसपे वफाकी हुकूमत ने आईजी पंजाब फैसल शाहकार की खिदमात वापस लेने से इनकार कर दिया है। वफाकी हुकूमत ने आईजी पंजाब फैसल शाहकार की खिदमात वापस लेने से इनकार कर दिया है। वफाक एस्टेब्लिशमेंट ने फैसल शाहकार को बतौर आईजी पंजाब काम जारी रखने का हुक्म दे दिया है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के मुताबिक आईजी पंजाब फैसल शाहकार की खिदमात वापस लेने से मुतल्लिक कोई मामला ज़ेरे गौर नहीं। फैसल शाहकार ने वफाकी हुकूमत को लिखा है कि इनकी खिदमात वापस ली जाएं, वो पंजाब में काम नहीं करना चाहते हैं। अब आप देखें कि जबकि पंजाब हुकूमत है वो आईजी को चेंज करने की दरख्वास्त भेज रही है और आईजी भी दरख्वास्त कर रहे हैं कि हमें इससे यहाँ से चेंज किया जाए, लेकिन वफाक हुकूमत है जो इस चीज़ पे एग्री नहीं है। लेकिन खैर देखते हैं कि ये आगे इसका क्या होता है। और इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूँ कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के इमरान खान ने कहा है कि फौज से कोई इशू नहीं है और फौज से कोई इशू हो भी नहीं सकता, सिर्फ एहतसाब के मामले पर मसला हुआ है। लाहौर में सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू में इमरान खान ने कहा कि मालूम था मुझे मारेंगे, इसलिए पहले से वीडियो रिकॉर्ड कर दी। जैसा कि इमरान खान बार बार मुख्तलिफ जलसों में यही बताया करते थे कि 4 बंद कमरों में जो है मौजूद लोगों ने कुछ प्लानिंग की है। तो इस किस्म की आपने उनकी हर तकारीर में ये चीज़ें सुनी होंगी और वो उनका कहा सच भी हुआ और आप लोगों ने देखा कि वो वाकई एक निडर जो हैं वो लीडर हैं जिस पे वो डटे हुए हैं। और इतना कुछ होने के बाद भी जहां तक आप लोग किसी मामले में छोटे मोटे किसी मामले में घर से बाहर निकलते हैं तो आपके साथ कोई ना कोई ऐसा वाक़या रूनुमा हो जाता है। तो मेरे ख्याल में आपके बहन भाई या आपके बीवी बच्चे फैमिली के लोग आपको दोबारा उधर नहीं जाने देंगे, यहाँ तक कि बस कहेंगे यहाँ से बाहर निकलो, इस तरह उस तरह आगे पीछे हो जाओ, छुप जाओ, छोड़ दो, जिंदगी एक बार मिलती है, बड़ा कुछ कहेंगे। लेकिन इमरान खान को देखा है कि अभी वो जख्मी हालत में ही दोबारा से स्टैंड ले रहे हैं और अपनी कौम को दोबारा से उठने के लिए कह रहे हैं। और इंशाल्लाह वो कहते हैं 8-10 दिनों में मैं भी इसमें शामिल हो जाऊंगा।
تو یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ بہت ہی بڑے ظرف کی بات ہے۔ خیر، ذرائع کے مطابق عمران خان نے گفتگو میں کہا کہ جب مضبوط ہونے لگے تو دوسرا منصوبہ ان لوگوں نے بنایا کہ جس طرح کہ سلیمان تاثیر کو قتل کیا اس طرح مجھے بھی قتل کر دیا جائے۔ لیکن سلیمان تاثیر کا دیکھیں کہ ایک الگ سے معاملہ تھا اور عمران خان کے اوپر ایک جھوٹا معاملہ سارا بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان کو تو ایک وہ جو ہے نشئی کہہ لیں کہ اس نشئی سے، اور نشئی کی بھی گولیاں پتہ نہیں وہ کدھر گئی ہیں، بیچارے موزم ہی اس سے شہید ہوا ہے۔ تو خیر وہ موقع پہ پکڑا بھی گیا، اس نے اقبال جرم بھی کر لیا ہے۔ تو خیر یہ معاملات تو ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مجھے قتل کرنے کی کوشش ہوگی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے نیچے سب ہیں جن لوگوں کے نام دیے، اگر وہ ملزم نہیں تو تفتیش میں نکل جائیں گے۔ لیکن خیر یہ تو حق ہوتا ہے مدعی کا کہ وہ اپنی ایف آئی آر میں کس کو نامزد کرتا ہے، کیونکہ اس پوٹری سے تو عمران خان کی کوئی دشمنی بنتی نہیں ہے، جہاں تک آپ لوگ بھی سمجھتے ہوں گے اور ہم بھی سمجھتے ہیں، بلکہ ساری قوم سمجھتی ہے۔ لیکن اب اس وقت آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ رانا ثناء اللہ کے کتنے سخت بیان آ رہے ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے بھی انہوں نے بڑی سخت لہجے میں بات کی ہے اور اسلام آباد کی طرف جس نے آنے کی کوشش کی تو اس کا انجام برا ہوگا۔ لیکن ابھی بھی دیکھ لیں کہ حالات کتنے خراب چل رہے ہیں، اور جب عوام کسی سائڈ پہ چل پڑتی ہے تو اس کو کون روک سکتا ہے، اور عوام بھی اتنی ہو کہ مارنے سے ختم نہ ہو تو اس میں پھر حکومتوں کو بے بس ہونا پڑتا ہے۔ لیکن ابھی جو حالات چل رہے ہیں، میں بار بار اپنی ویڈیو میں کہتا ہوں کہ اس وقت عدلیہ کو چاہیے، آرمی کو چاہیے کہ اس میں اتریں اور اس کو کسی بھی سائڈ پہ جو ہے ان کا کوئی پیچ اپ ہو اور جان چھوٹے ملک کی، اور کیونکہ اس وقت ملک کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اکنومی کتنی گرتی جا رہی ہے، جو ہیں ملکی یعنی کہ ذخائر جو ہیں وہ کتنے کم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اس وقت ملک کو ضرورت ہے کہ ملک اس وقت اسٹیبل ہو اور غریب بندے بھی سکھ کا سانس لیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا کہنا ہے کہ میں اگر ان تینوں کے نام نہیں لے سکتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ قانون سے بالا تر ہیں، یا پھر پاکستان میں دو قانون ہیں، ایک امیر کے لیے اور ایک غریب کے لیے۔ یہ عمران خان کی بڑی زبردست بات ہے، اور اللہ کرے کہ عمران خان اس بات کی میں اس لیے تائید کروں گا کہ میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں اور بہت سارے کیسز کو جانتا ہوں کہ جس میں امیر کے لیے قانون اور ہے اور غریب کے لیے قانون ہے۔ اگر آپ مجھ سے پروف بھی چاہیں گے تو میں انشاءاللہ دوں گا، کیونکہ ہماری یہاں پہ عدالتوں میں جا کے دیکھا جائے اور جیلوں میں دیکھا جائے تو آپ کو فرق واضح محسوس ہوگا کہ غریب کے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا ہے اور امیر کے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا ہے۔ غریب کو انصاف ملنے میں کتنی تاخیر ہے اور امیر کو کتنی جلدی سے انصاف مل جاتا ہے۔ جو بھی وہاں پہ پیسہ لگاتا ہے تو وہ جلدی سے اپنا فیصلہ کروا کے، اور اپنے حق میں زیادہ تر ایسا ہوتا ہے۔ لیکن خیر جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ہے، یہاں پہ میرٹ پہ بہت زیادہ فیصلے ہوتے ہیں اور وہاں پہ لوگ بہت زیادہ بری ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ کیسوں کو جو ہے وہ بڑی گہرائی سے دیکھا جاتا ہے۔ کچھ جو ہے وہاں پہ بہت ساری چیزیں، بہت سارے کیسز ہیں جہاں پہ ہم لوگوں نے دیکھا ہے، سنا ہے کہ بہت ساری سزائیں ایسی ہو جاتی ہیں کیونکہ ان کے عدم ثبوت کی وجہ سے اگر ان لوگوں کو نیچے سے ہی بری کر دیا جائے تو وہ ریاست میں جو ہے امن قائم کرنے میں ناکام ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ریاست میں خوف و ہراس پھیلانے کے لیے نچلی عدالتیں ان کو لازماً جو ہے وہ سزا دے دیتی ہیں، تو پھر اس کے بعد وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے جا کے بری ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس جو ہوتا ہے اتنا لمبا پیریڈ، اس کے اندر ان کو جو ہے یعنی کہ 8-10 سال لگ جاتے ہیں، تو پھر اس میں ان کو بہت سارا سبق حاصل ہو جاتا ہے۔ خیر رہی بات ہمارے حکومت کی، اس وقت ہماری حکومت جو ہے وہ بہت ہی مشکل کٹھن وقت میں ہے۔ اللہ کرے کہ جلد از جلد ملک کے حالات ٹھیک ہوں، کیونکہ عوام بھی بہت زیادہ تنگ ہو رہی ہے۔ تو اللہ کرے کہ یہ کسی سائڈ پہ مسئلے مسائل سارے لگیں اور عوام کی بھی اس سے جان چھوٹے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔